اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا خالق يا فارق يا فاتق يا راسق يا سابق يا سامق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. خداوندا بتحقیق میں سوال کرتا ہوں تجھ کو تیرے نام کے ساتھ، اے پیدا کرنے والے، اے روزی دینے والے، اے گویا، اے راستگو، اے شگاف دینے والے، اے جدا کرنے والے، اے جدا اور بہم کرنے والے اشیاء کے، اے سب سے پہلے، اے بلند مرتبہ پاک ہے تو. یوم یقلب اللیل والنہار یوم جعل الظلمات والانوار یوم خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الظل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اے وہ خدا جو پلٹاتا ہے رات اور دن کو، اے وہ خدا جس نے پیدا کیا ہے ظلمت اور روشنی کو، اے وہ خدا جس نے پیدا کیا سایہ اور گرمی آفتاب کو، اے وہ خدا جس کے تابع ہے سورج اور چاند، اے وہ خدا جس نے تقدیر کیا ہے نیکی بدی کو، اے وہ خدا جس نے پیدا کیا ہے موت اور زندگی کو، اے وہ خدا جس کے لیے عالم جسم اور عالم ارواح ہے، اے وہ خدا جو نہیں رکھتا ہے عورت اور فرزند، اے وہ خدا نہیں ہے شریک کوئی اس کی بادشاہی میں، اے وہ خدا نہیں ہے واسطے اس کے کوئی دوست ذات سے، پاک ہے تو. یا من یعلم مراد المریدی یا من یعلم ضمیر الصامتی یا من یسمع انین الواهنی یا من یرا بکاء الخائفی یا من یملک حوائج السائلی یا من یقبل عذر التائبی یا من لا یصلح عمل المفسدین یا من لا یضیع اجر المحسنی یا من لا یبعد عن قلوب العارفین یا اجود الاجودین سبحانك يا لا إله إلا أنت الغام الغام خلصنا من النار يا رب. اے وہ خدا جو جانتا ہے مطلب دل ارادہ کرنے والوں کا، اے وہ خدا جو جانتا ہے خواہش خاموشوں کی، اے وہ خدا جو سنتا ہے نالا عزیزوں کا، اے وہ خدا جو دیکھتا ہے رونا ڈرنے والوں کا، اے وہ خدا جو سنتا ہے سوال کرنے والوں کی حاجتوں کا، اے وہ خدا جو قبول کرتا ہے عذر توبہ کرنے والوں کا، اے وہ خدا جو نیک نہیں گردانتا اعمال مفیدوں کا، اے وہ خدا جو نیکی کرنے والوں کو اجر ضائع نہیں کرتا، اے وہ خدا جو دور نہیں ہے عارفوں کے، اے وہ خدا جو صاحب بخشش اور بخشش طلب کرنے والوں کے، پاک ہے تو. يا دائم البقاء يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا غافر الخطاء يا بديع السماء يا حسن البلاء يا جميل الثناء يا قديم السماء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغام الغام
خلصنا من النار يا رب. اے ہمیشہ باقی رہنے والے، اے سننے والے دعاؤں کے، اے فراق بخشش، اے بخشنے والے گناہوں کے، اے پیدا کرنے والے آسمانوں کے، اے بہترین آزمائش کرنے والے، اے بہت تعریف کے لائق، اے ہمیشہ سے بزرگ، اے بڑے وفا کرنے والے، اے بہترین بدلہ دینے والے، پاک ہے تو. اللهم انی اسألك باسمك یا ستار و یا غفار یا قهار و یا جبار یا صبار و یا بار یا مختار و یا فتاح یا نفاح و یا مرتاح سبحانك يا لا إله إلا أنت الغالب الغالب خلصنا من النار يا رب. خداوندا بتحقیق میں سوال کرتا ہوں تجھ کو تیرے نام کے ساتھ، اے بخشنے والے، اے چھپانے والے، اے قہر کرنے والے، اے تلافی کرنے والے، اے صبر کرنے والے، اے نیکی کرنے والے، اے برگزیدہ، اے کھولنے والے، اے ہواؤں کے چلانے والے، اے راحتوں کو دینے والے، پاک ہے تو. یا من خلقنی وسوانی یا من رزقنی وربانی یا من اطعمنی وسقانی یا من قربنی وادنانی یا من عصمنی وكفانی یا من حفظنی وكلانی یا من اعزنی واغنانی یا من وفقنی وهدانی یا من آنسنی وآوانی یا من اماتنی واحیانی سبحانك یا لا اله الا انت الغاو الغاو خلصنا من النار یا رب. اے وہ خدا جس نے مجھ کو پیدا کیا اور عمدہ پیدا کیا، اے وہ خدا جس نے مجھ کو رزق دیا اور تربیت کی، اے وہ خدا جس نے طعام کیا اور سیراب کیا، اے وہ خدا جس نے مجھے قرب کرامت کر دیا، اے وہ خدا جس نے مجھ کو محفوظ کیا اور بچا لیا، اے وہ خدا جس نے مجھ کو بچایا اور نگہبانی کی، اے وہ خدا جس نے عزیز کیا مجھ کو اور توانگر کیا، اے وہ خدا جس نے مجھ کو توفیق دی اور راہ دکھائی، اے وہ خدا جس نے میری رفاقت کی اور جائے بنا دی، اے وہ خدا جو مجھ کو مارنے اور زندہ کرنے والا ہے، پاک ہے تو. یا من يحق الحق بکلماته یا من يقبل التوبة عن عباده یا من يحول بين المرء وقلبه یا من لا تنفع الشفاعة الا بإذنه یا من هو اعلم بمن ضل عن سبيله یا من لا معقب لحكمه یا من لا راد لقضائه یا من انقاد كل شيء لأمره یا من السماوات مطويات بيمينه یا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاو الغاو خلصنا من النار يا رب. اے وہ خدا جو حق کو اپنے کلام سے قائم کرتا ہے، اے وہ خدا جو بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے، اے وہ خدا جو حائل ہے درمیان آدمی اور اس کے دل کے، اے وہ خدا کا نہیں نفع دیتی شفاعت مگر اس کے اذن سے، اے وہ خدا جو جاننے والا ہے ان کا جو راہ بھٹک گئے ہیں، اے وہ خدا کا نہیں بدل سکتا کوئی اس کے حکم کو، اے وہ خدا کا نہیں روک سکتا کوئی اس کے فیصلے کو، اے وہ خدا کے ہر شے تابعدار ہے اس کے حکم کے، اے وہ خدا کے آسمان لپیٹے ہوئے ہیں اس کے قبضہ قدرت میں، اے وہ خدا کے بھیجتا ہے ہوا کو خوشخبری دینے والی اس کی رحمت کی، پاک ہے تو. یا من جعل الارض مهادا
يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اے وہ خدا جس نے زمین کو بچھونا گردانا ہے، اے وہ خدا جس نے پہاڑوں کو میخے بنایا ہے، اے وہ خدا جس نے آفتاب کو چراغ روشن بنایا ہے، اے وہ خدا جس نے چاند کو رات کی روشنی گردانا بنایا ہے، اے وہ خدا جس نے رات کو محل راحت بنا دیا، اے وہ خدا جس نے دن کو معاش کے لیے بنایا، اے وہ خدا جس نے نیند کو راحت قرار دیا، اے وہ خدا جس نے آسمان کو قائم کیا، اے وہ خدا جس نے ہر چیز کا جوڑا پیدا کیا، اے وہ خدا جس نے دوزخ میں مقام برود خلائق کیا، پاک ہے تو۔ اللهم انی اسألک باسمک یا سمیع یا شفیع یا رفیع یا منیع یا سریع یا بدیع یا کبیر و یا قدیر یا خبیر و یا مجیب سبحانك یا لا اله الا انت الغوث خلصنا من النار یا رب۔ خداوندہ بتحقیق میں سوال کرتا ہوں تجھ کو تیرے نام کے ساتھ، اے سننے والے، اے شفاعت کرنے والے، اے بلند مرتبہ، اے منع کرنے والے، اے جلد حساب کرنے والے، اے قادر، اے بزرگ، اے قدرت والے، اے خبر رکھنے والے، اے پناہ دینے والے، پاک ہے تو۔ یا حیان قبل کل حال یا حیان بعد کل حال يا حي الذي ليس كمثله حي يا حي الذي لا يشاركه حي يا حي الذي لا يحتاج إلى حي يا حي الذي يميت كل حي يا حي الذي يرزق كل حي يا حي لم يرث الحياة من حي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب۔ اے زندہ پہلے سب زندوں سے، اے زندہ ہر بار ہر زندوں کے، اے وہ زندہ جس کے معنی کوئی زندہ نہیں، اے وہ زندہ جس کا کوئی شریک نہیں، اے وہ زندہ جو کسی زندگی کا محتاج نہیں، اے وہ زندہ ہر صاحب حیات کو موت دیتا ہے، اے وہ زندہ جس نے کسی زندے سے زندگی نہیں پائی، اے وہ زندہ جو ہر صاحب حیات کو رزق دیتا ہے، اے وہ زندہ جو مردوں کو زندہ کرتا ہے، اے وہ قائم جو نہ اونگتا ہے اور نہ سوتا ہے، پاک ہے تو۔